کچھ دنوں پہلے اسرائیل کے کچھ نوجوان اپنے ہاتھوں میں ایک تختی لے کر سڑکوں پر دکھے جس پر لکھا تھا خیبر واز یور لاسٹ چانس۔ کیا آپ کو اس کا مطلب پتا ہے؟ نہیں نا، تو آئیے جانتے ہیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور حیات میں یہودیوں سے ایک جنگ ہوئی تھی۔ اس جنگ میں حضرت علی کرام اللہ بھی شریک تھے، جس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ڈھال ٹوٹ گئی تھی اور جذبات میں حضرت علی نے درے خیبر کا دروازہ اکھاڑ دیا تھا۔ آپ کو جان کر حیرانی ہوگی کہ اس دروازے کا وزن اتنا تھا کہ جنگ کے بعد 40 لوگ مل کر بھی نہیں ہلا سکے تھے۔ اس جنگ میں یہودیوں کو بہت بری ہار ملی تھی۔ یہ جنگ اتنی پرانی ہے کہ 80% مسلمانوں کو یاد نہیں، کیونکہ مسلمان صرف ایک لفظ بن کر رہ گئے ہیں۔ پر یہودی آج بھی وہ تختی لے کر اپنے دل میں دشمنی نبھا رہے ہیں جس پر لکھا ہے مسلمانوں، خیبر کی جیت تمہاری آخری جیت تھی، اب تم ہم سے کبھی نہیں جیت سکتے۔ اللہ اب ہم سب کو ہدایت دے کہ اپنے اعمال کو صحیح کریں اور ہر مسلمان کو اپنا بھائی سمجھیں۔ کافر کافر کا کھیل ختم کریں۔